हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की और अब आपको आगाह करते हैं कि नेतन्याहू से भी आगे हिटलर से भी आगे निकल गया। इसके साथ साथ इस्राएली वज़ीर आज़म नस्ल कुशी की हदों को क्रॉस कर चुके हैं। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई ने अपने 3 मुमकिन जानशीनों के नाम भी पेश कर दिए। और अब आपको आगाह करते हैं कि अमेरिका के ईरान में न्यूक्लियर तनसीबात पर हमले। ईरान में 3 न्यूक्लियर साइट्स पर हमला मुकम्मल कर लिया। डोनाल्ड ट्रंप ने एलामिया के मुताबिक अमेरिका के ईरान में न्यूक्लियर तनसीबात पर हमले। आपको आगाह कर रहे हैं कि ईरान में 3 न्यूक्लियर साइट्स पर हमला मुकम्मल कर लिया गया। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि अमेरिका के ईरान में न्यूक्लियर तनसीबात पर हमले किए गए। आपको आगाह कर रहे हैं कि अमेरिका के ईरान में न्यूक्लियर तनसीबात पर हमले। ईरान पर मुमकिन अमरीकी हमले का खदशा भी जाहिर किया गया था। अमरीकी B-2 बमबार तैयारे बहरुल काहिल की तरफ बढ़ने की खबरें भी आ रही थी। अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक बमबार तैयारों में 3000 पाउंड वजनी बंकर बस्टर बम मौजूद होने की इतलात थी, जो ज़ेर ज़मीन जौहरी तनसीबात तबाह करने की सलाहियत के हामिल हैं। वाइट हाउस में एयरबेस मैसूरी से उड़ान भरने वाले तैयारे ईरान के फर्दो न्यूक्लियर प्लांट पर हमला कर सकते हैं। ये खबर थी कि अमरीकी सदर ट्रंप आज वाइट हाउस में सिक्योरिटी टीम से मुलाकात भी करेंगे। अब तक की इतलात के मुताबिक न्यूयॉर्क न्यूक्लियर प्लांट्स में अमेरिका के 3 हमले किए गए। अमेरिका के ईरान में न्यूक्लियर तनसीबात पर 3 हमले। ईरान में 3 न्यूक्लियर साइट्स पर हमला किया गया है। आपको आगाह कर रहे हैं कि न्यूक्लियर प्लांट्स में फर्दो, तनतंज और अस्फहान शामिल हैं। अमेरिका के ईरान में न्यूक्लियर तनसीबात पर हमले जारी। ईरान में 3 न्यूक्लियर साइट्स पर हमला मुकम्मल कर लिया गया। आपको आगाह कर रहे हैं कि ईरान पर मुमकिन अमरीकी हमले का खदशा भी जाहिर किया गया था। अमरीकी B-2 बमबार तैयारे बहरुल काहिल की तरफ बढ़ने की इतलात थी। अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक बमबार तैयारों में 30,000 पाउंड वजनी बंकर बस्टर बम मौजूद हैं, जो ज़ेर ज़मीन जौहरी तनसीबात तबाह करने की सलाहियत के हामिल हैं। वाइट मैन एयरबेस मैसूरी से उड़ान भरने वाले तैयारों ने आखिरकार ईरान के फर्दो जौहरी तनसीबात पर हमला कर दिया। अहम खबर आपको दे रहे हैं। अमेरिका ने ईरान की तनसीबात पर हमला मुकम्मल कर लिया है। डोनाल्ड ट्रंप ने यह ऐलान भी किया है। उन्होंने ये कहा कि न्यूक्लियर प्लांट्स पर फिरदौ और नतंज पर अस्फहान पर हमले किए गए हैं। अमेरिकी सदर की जानिब से ये ऐलान किया गया है, जिसमें ये कहा गया है कि तमाम जो तैयारे हैं उन्होंने अपना मिशन मुकम्मल किया है, न्यूक्लियर तनसीबात पर हमले किए हैं ईरान के। और ये ताज़ा तरीन अपडेट आपको दे रहे हैं। अमेरिका की जानिब से ईरान पर हमला कर दिया गया है। बिलाखिर जिसका खदशा जाहिर किया जा रहा था वही हुआ है। अमेरिका ने ईरान पर बिलाखिर हमला कर दिया है और ईरान की फ़िज़ाई हदूद को इस्तेमाल करते हुए यह हमला किया है। जो न्यूक्लियर तनसीबात मौजूद हैं ईरान की, जिस शहर पर मौजूद हैं वहाँ पर ये हमले किए गए हैं। और इन शहरों में सबसे जो अहम शहर है वो नतंस है, जहाँ पर अमेरिका की जानिब से हमले किए गए हैं। ईरान की फ़िज़ाई हदूद जो हैं उससे बाहर हैं तमाम तैयारे, और मिशन जो है वो मुकम्मल किया गया है। और आज इसका खदशा भी ज़ाहिर किया जा रहा था और ये कहा जा रहा था कि अमरीकी हमले का खदशा ज़ाहिर किया जा रहा है, और ऐसा हो गया। अमेरिका के जो B-2 तैयारे हैं ये बमबार तैयारे हैं, जो कि बहरुल काहिल से ईरान की तरफ बढ़े हैं और वहाँ से ये हमले किए गए हैं। और आज जो अमेरिका की खबर है न्यूयॉर्क टाइम्स, उनके मुताबिक भी तकरीबन 30,000 पाउंड वजनी जो बम है बंकर बस्टर, इन्होंने ये भी इस्तेमाल किए जा सकते हैं। और इसी सिलसिले में नतंज और अस्फहान, ये 2 ईरानी शहर हैं जहाँ पर अमेरिका की जानिब से हमले किए गए हैं। अमेरिका में जो न्यूक्लियर तनसीबात ईरान में मौजूद थी वहाँ पर अमेरिका ने हमले कर दिए गए हैं, जिसका खदशा जाहिर किया जा रहा था आज वो हो गया है। अमेरिका ने ईरान पर हमला कर दिया है। न्यूक्लियर पावर प्लांट्स जो कि ईरान में जहाँ पर मौजूद हैं वहाँ पर अमेरिका की जानिब से ये हमला किया गया है। बिल्कुल, ईरान पर मुमकिन अमरीकी हमले का खदशा पेश किया गया था। अमरीकी B-2 बमबार तैयारे बहरुल काहिल की तरफ बढ़ने की भी इतलात थी। अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक बमबार तैयारों में 30,000 पाउंड वजनी बंकर बस्टर बम मौजूद थे, जो ज़ेर ज़मीन जौहरी तनसीबात तबाह करने की सलाहियत के हामिल हैं। और बिल्कुल ईरान में 3 न्यूक्लियर साइट्स पर हमला मुकम्मल कर लिया गया है, ये कहना है डोनाल्ड ट्रंप का। और न्यूक्लियर प्लांट्स में फर्दो, नतंज और अस्फहान पर हमले किए गए हैं। तमाम तैयारे मिशन मुकम्मल करके ईरान की फ़ज़ाई हदूद से बाहर निकल गए हैं।
امریکہ کے 3 ایرانی جوہری مقامات پر فضائی حملے، ایران میں 3 نیوکلیئر سائٹس پر کامیاب حملہ مکمل کر لیا ہے، یہ کہنا ہے ڈونلڈ ٹرمپ کا۔ اور آپ کو بتائیں کہ نیوکلیئر پلانٹس میں فردو، نتنز اور اصفہان میں یہ شامل ہیں، امریکی صدر نے یہ کہا ہے۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ تمام طیارے اب ایران کی فضائی حدود سے باہر ہیں۔ بم کا ایک مکمل پے لوڈ بنیادی سائٹ فردو پر گرایا گیا ہے اور تمام طیارے بحفاظت اپنے گھر پہ پہنچ گئے ہیں۔ یہ ایک حملہ کیا گیا ہے اور یہ ایک پہلا حملہ ہے جس کا خدشہ بھی ظاہر کیا جا رہا تھا امریکہ کی جانب سے۔ ایران پر یہ حملہ کیا گیا ہے اور 3 جو جوہری مقامات ہیں ایران کے، حساس جو تنصیبات تھیں نتنز میں، اصفہان پہ، وہاں پہ یہ امریکہ کی جانب سے حملے کیے گئے ہیں۔ یہ ایک شدید حملہ ہے، تمام یہ طیاروں کا حملہ کیا گیا ہے، فضائی حدود کو استعمال کیا گیا اور وہاں پر 3 جو نیوکلیئر سائٹس ہیں، حساس مقامات ہیں، وہاں پر حملے کیے گئے ہیں۔ اور یہ کہا جا رہا ہے کہ اصفہان اور نتنز کے وہ علاقے ہیں جہاں پر یہ حساس مقامات موجود ہیں، جہاں پر امریکہ کے جو 3 طیاروں کے حملے کیے گئے ہیں ایرانی کی نیوکلیئر سائٹس کے اوپر۔ یہ کہا جا رہا ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے جو بیان سامنے آیا اس میں یہ کہا گیا کہ یہ کامیاب حملہ جو ہے وہ کیا ہے، جو کہ مکمل کر لیا گیا ہے اور یہ حملہ کرنے کے بعد جو تمام طیارے ہیں ایران کی فضائی حدود سے باہر جا چکے ہیں اور تمام طیارے بحفاظت اپنے گھر پہنچے ہیں۔ انہوں نے یہ کہا کہ جو ہمارے تمام عظیم امریکی جنگجو ہیں ان کو اس کی انہوں نے مبارک دی اور انہوں نے یہ کہا کہ دنیا میں اور کوئی فوج ایسا نہیں کر سکتی جو کہ امریکہ نے کیا ہے۔ اور ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اس وقت جو ہے اب وقت ہے کہ اب امن جو ہے اس کا قیام عمل میں لایا جائے۔ انہوں نے یہ کہا کہ اب امن کا وقت ہے، یہ کہنا ہے ڈونلڈ ٹرمپ کا کہ دنیا میں کوئی اور فوج ایسا نہیں کر سکتی، لیکن ہمارے جو امریکی جنگجو ہیں انہوں نے یہ کر دیا ہے۔ ایران میں جو 3 نیوکلیئر سائٹس ہیں ان پر یہ حملہ کیا گیا ہے اور یہ کہا جا رہا ہے کہ کامیاب حملہ کیا گیا ہے۔ امریکی طیاروں نے یہ حملہ کیا ہے، ایران کی فضائی حدود سے باہر جو وہ نکل چکے ہیں اور ایک مکمل پے لوڈ بنیادی سائٹ فردو پر گرایا گیا ہے، جو کہ جس کا نتیجہ جو ہے وہ نکلے گا۔ ایران میں سے یہ اطلاعات فی الحال موصول ہو رہی ہیں، لیکن جو ابتدائی معلومات ہمارے تک پہنچیں ان کے مطابق امریکہ نے ایران کے 3 جو جوہری مقامات ہیں ان پر فضائی حملے کیے گئے ہیں اور ان فضائی حملوں میں یہ کہا جا رہا تھا کہ جو استعمال کیے گئے وہ V2 استعمال کیے گئے ہیں اور یہ 3 جو جوہری مقامات ہیں وہاں پر حملے کیے گئے ہیں جن کی شدت بہت زیادہ ہے اور جو لوڈ کیے گئے تھے ان جہازوں کے اوپر وہ تقریباً 30,000 جو پاؤنڈز ہیں وہ وزن تھا اور اس کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ یہ بہت زیادہ تباہی پھیلا سکتے ہیں اور یہی وہ جو نیوکلیئر سائٹس ہیں ان کا ہدف تھا اور انہی اہداف کو نشانہ بنایا گیا امریکی جہازوں کی جانب سے۔ اور پھر نشانہ بنانے کے بعد پھر امریکی جہاز جو ہیں وہ بقول ڈونلڈ ٹرمپ کے یہ واپس آ چکے ہیں اور بحفاظت اپنے گھر جو ہیں یہ پہنچ چکے ہیں۔ انہوں نے ساتھ یہ بھی مبارکباد بھی دی کہ جتنے ہمارے امریکی جنگجو ہیں ان کو ہم مبارکباد بھی دیتے ہیں اور جس طرح ہمارے جنگجوؤں نے ایران پر حملے میں کیا ہے ویسا اور کوئی فوج نہیں کر سکتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اب حملے مکمل ہو چکے ہیں، اب جو ہے امن کا وقت ہے، اب جو ہے یہ معاملات جو ہے آگے نہیں بڑھنے چاہیے۔ لیکن آپ کو جو خبر ہے، جو تازہ ترین واقعہ ہے وہ یہ ہے کہ امریکہ نے ایران کے جو 3 جوہری مقامات ہیں ان پر حملے کر دیے ہیں اور جو 3 نیوکلیئر سائٹس ہیں فردو، نتنز اور اصفہان، ان تینوں کو ٹارگٹ کیا گیا ہے۔ جی بالکل، امریکہ نے ایک بار پھر ایران پر حملہ کر دیا ہے۔ امریکہ کے 3 ایرانی جوہری مقامات پر فضائی حملے، ایران میں 3 نیوکلیئر سائٹس پر کامیابی سے حملہ کیا گیا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے ٹویٹ میں لکھا ہے کہ نیوکلیئر پلانٹس میں فردو، نتنز اور اصفہان شامل ہیں۔ تمام طیارے اب ایران کی فضائی حدود سے بھی کامیابی سے باہر نکل چکے ہیں۔ بم کا ایک مکمل پے لوڈ بنیادی سائٹ پر فردو پر گرایا گیا، تمام طیارے بحفاظت اپنے گھر پہنچ گئے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ ہمارے عظیم امریکی جنگجوؤں کو مبارکباد اور دنیا میں کوئی اور فوج ایسا نہیں کر سکتی، اب امن کا وقت ہے۔ امریکہ کے 3 ایرانی جوہری مقامات پر فضائی حملے، ایران میں 3 نیوکلیئر سائٹ جس میں فردو، نتنز اور اصفہان شامل ہیں، ان پر کامیابی سے ہیوی پے لوڈ گرایا گیا ہے جس سے ان کو مکمل تباہ کرنے کا ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے دعویٰ بھی کیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ نیوکلیئر پلانٹس میں فردو، نتنز اور اصفہان شامل ہیں، تمام طیارے اب ایران کی فضائی حدود سے باہر نکل چکے ہیں۔ بم کا ایک مکمل پے لوڈ بنیادی سائٹ فردو پر گرایا گیا، تمام طیارے بحفاظت اپنے گھر پہنچ گئے۔ ہمارے عظیم امریکی جنگجوؤں کو مبارکباد جو انہوں نے یہ کارنامہ کامیابی سے سر انجام دیا۔